ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصل میں جوائن بٹن جو ہے یوٹیوب کا, اس کی انکم کے تعلق سے کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے, اس کے لیے میں نے سیپریٹ ویڈیو بنا رکھی ہے. سیپریٹ تو اس کو نہیں کہیں گے, مگر یہ کہ میں نے اس کو یوٹیوب ارننگ کے اوپر تین پارٹس کا جو کم سے کم 45 منٹ کا بیان ہے, اس 45 منٹ کے تینوں پارٹس آپ سن لیں گے یوٹیوب ارننگ کے تعلق سے, پہلا دوسرا تیسرا. تو اس کے اندر میں نے یوٹیوب سے آنے والی کمائی کے ہر ایک پہلو کو ٹیکنیکلی طور سے بالکل ایکسپلین کیا ہے کہ کس طریقے کی انکم ہوتی ہے, کیا رول ریگولیشن ہوتے ہیں اور کس طرح یہ جائز ناجائز ہے. تو آپ ان شاء اللہ تعالیٰ وہ دیکھیں گے تو میرا موقف آپ کو جوائن بٹن کے تعلق سے معلوم چل جائے گا کہ جوائن بٹن کو لے کر میرا نظریہ کیا ہے, اور میں نے اسے کبھی بھی ناجائز یا اس کی رقم کو کبھی بھی حرام یا گناہ نہیں کہا, نہ ہی میں نے اس ویڈیو میں کہا, نہ کبھی اس طریقے کا کوئی ای میل پہ میں نے جواب لکھ کے دیا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو مکمل سمجھنے کے لیے اس کو تینوں ویڈیو کو دیکھیں, اور اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ یوٹیوب پہ ٹائپ کریں سکندر وارسی اباؤٹ یوٹیوب ارننگ, تو یوٹیوب ارننگ کے تین ویڈیو آپ کو پارٹ 1, 2, 3 یہ تینوں مل جائیں گے, آپ اس کو دیکھ لیں. تو اس میں تینوں پارٹس میں سے کہیں نہ کہیں, کیونکہ یہ بھی ایک پارٹس آف یوٹیوب ہی ہے سورس آف ارننگ کا, تو وہ کسی نہ کسی پارٹ میں آپ کو اس کے بارے میں بھی ایکسپلینیشن مل جائے گی, کیونکہ یوٹیوب سے باقی ادر سورس پہ بھی میں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کلام کیا ہے. اب رہا یہ کہ میں نے یوٹیوب جوائن بٹن کیوں اپنا ڈسیبل کر دیا, کیوں اپنے چینل سے ہٹا دیا. تو اول تو عرض یہ ہے کہ بالفرض اگر میں نے یوٹیوب بٹن پہلے انیبل کرا تھا, آن کرا تھا, بعد میں اس کو ہٹا دیا, تو یوٹیوب بٹن ہٹا دینے کا مطلب ایسا تو نہیں کہ میں اس کو ناجائز سمجھتا ہوں اس لیے میں نے ہٹا دیا, یا اس رقم کو میں نے ناجائز اور حرام کی کیٹیگری میں رکھا ہے اس لیے میں نے ہٹا دیا. الگ الگ اپنا نظریہ ہوتا ہے ہر شخص کا, سوچنے سمجھنے کا, اپنی اپنی نیتیں ہوتی ہیں کہ وہ بندہ کیوں رکھنا چاہتا ہے کیوں رکھنا نہیں چاہتا. لیکن چینل پہ جوائن بٹن ہٹا دینے کا مطلب ایسا ہرگز نہیں ہے کہ میں اس کو ناجائز سمجھتا ہوں. اصل میں وجہ یہ ہے کہ یوٹیوب کی طرف سے جب مجھے یہ چینل پہ جوائن بٹن انیبل کرنے کا آپشن ملا تھا, اپورچونیٹی, تو میں نے اس کو آن کیا تھا, اس کے سارے فیچرز دیکھے, رول ریگولیشن دیکھے. تو اس کو آن کرنے کے بعد ایک چیز سامنے آئی تھی, وہ یہ تھی کہ اگر کوئی شخص یہ جوائن بٹن کے ذریعے جو چینل کے سبسکرائب کی بٹن برابر میں جو ہوتا ہے, تو میں نے اس کو آن کیا تھا, لیکن اس میں صورتحال دیکھنے میں یہ آئی کہ اگر کوئی شخص اس جوائن بٹن کے ذریعے سے پیسے بھیجتا ہے, تو اس میں سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو ہے یوٹیوب والے کچھ اس کا اماؤنٹ کاٹتے ہیں, کچھ پرسنٹیج, اس کے بعد گورنمنٹ کچھ جی ایس ٹی وغیرہ کاٹتی ہے, تو اس کے بعد جو اماؤنٹ بچتا ہے وہ اس کو ملتا ہے, یعنی جس کو یہ ریورڈ بھیجا جا رہا ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص مسائل شریعت چینل کے جوائن بٹن کے ذریعے سے 100 روپے ڈونیٹ کرتا ہے, تو وہ 100 روپے میں سے 10 روپے کے قریب, شاید ایک راؤنڈ فگر لم سم اگر آپ مانیں تو اتنے کے قریب جو ہے نا یوٹیوب کاٹ لیتا ہے, پھر اس پہ 5-7 روپے جی ایس ٹی وغیرہ کٹ جاتی ہے, بلکہ 100 پہ 10 نہیں 20 کے یا 20-25 کے قریب شاید کٹتا ہے یوٹیوب کی طرف سے, پھر اس پہ 5-7 روپے کی جی ایس ٹی کٹ جاتی ہے. اس طریقے سے جو اماؤنٹ میرے پاس آئے گا وہ آئے گا 60 روپے. تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ مسلمان کا جو پیسہ ہے وہ بے وجہ یہودیوں کے کھاتے میں جاتا ہے, جبکہ اس کی ضرورت بھی نہیں, کوئی مجبوری بھی نہیں. ہاں وہ ایک الگ چیز ہے کہ اگر کوئی ان کا ایسا پروڈکٹ آپ یوز کرتے ہیں کہ جہاں ان کو پیسہ دے کے آپ کو خریدنا پڑتا ہے, وہ ایک مجبوری ہے جیسے موبائل یوز کرنا یا دوسری ڈاٹا یا چیزیں استعمال کرنا, لیکن جہاں پر کوئی دوسرے آپشن موجود ہوتے ہیں تو وہاں پہ مطلب اچھا نہیں لگتا کہ کسی مسلمان کا جو معصوم مال ہے وہ یہودیوں کے کفار کے پاس بے وجہ جائے. تو مجھے یہ چیز ذاتی طور سے اچھی نہیں لگی کہ اگر کوئی شخص 100 روپے دیتا ہے چینل کو, وہ 100 روپے میں کٹ کے 60 روپے میرے پاس آتے ہیں, 40 روپے یوٹیوب کے پاس اور گورنمنٹ کے پاس کیوں جاتے ہیں, یعنی کسی کی محنت کی کمائی خالی پلی یوٹیوب والے کیوں رکھتے ہیں. تو اسی لیے میں نے اس کو ڈسیبل کر دیا. اس کی سب سے میجر وجہ جو تھی وہ یہ تھی, اگر ایسا ہوتا کہ ڈائریکٹ جتنے بندہ بھیج رہا ہے اگر اتنے ہی آئیں گے
تو ٹھیک ہے، لیکن ان کا بیچ میں پیسے کاٹنا، جبکہ دینے والے نے یہودیوں کو دینے کی نیت ہی نہیں کی، اس نے مسلمان کو دینے کی نیت کی کہ میں 50 روپے مسائل شریعت چینل کو بھیج دیتا ہوں، تو ظاہر سی بات ہے پھر وہ کٹ کٹا کے اگر 25-30 آئیں گے تو آدھا تو اس کو وہیں پہ چلے جائیں گے، تو اس لیے میں نے اس کو ڈسیبل کر دیا کہ بیکار میں مال معصوم مسلمانوں کا یا یہودیوں کے کافروں کے کھاتے میں جاتا ہے، یہ چیز مجھے اچھی نہیں لگی، تو اسی لیے اس کے بدلے میں ڈسکرپشن کے اندر یو پی آئی آئی ڈی کا سجیشن پھر آیا تھا کہ یو پی آئی آئی ڈی از دا بیسٹ آپشن، کہ اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ اس کے اندر کچھ بھی اماؤنٹ جو ہے وہ کٹتا نہیں، اگر کوئی مثال کے طور پہ 10 روپے بھی سینڈ کرتا ہے تو وہ سیدھے 10 آتے ہیں، اس میں کسی اور کا لینا دینا نہیں ہوتا، پہلی چیز۔ اچھا، دوسری اس کے اندر یہ ہوتی ہے کہ اگر مثال کے طور پہ کچھ لوگ ایسی لوکیشن پہ رہ رہے ہوتے ہیں جو میرے کانٹیکٹ میں ہیں، کہ وہاں پر وہ کسی بھی اچھے موسم میں، موسم سے مراد یہ کہ ان کے گھر میں خوشی غم ہو یا ان کے ساتھ خوشی غم ہو، یا اسی طرح کسی اچھے مبارک مہینے میں اس کے موقع پہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں کر پاتے، یعنی ایسی سوسائٹی میں ایسی لوکیشن میں رہتے ہیں کہ جہاں ایسا ماحول نہیں ہے اور وہ اکیلے کر نہیں پاتے، تو وہ لوگ بھی جو ہے وہ میرے کو اماؤنٹ سینڈ کر دیتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کبھی موقع بموقع ایسا کر دیتے ہیں کہ آپ ہماری طرف سے یہ نیاز کرا دینا، تو اس کا ایگزامپل یہ ہے کہ اگر کسی نے میرے کو 100 روپے سینڈ کیے کہ آپ یہ 100 روپے سینڈ کیے اور کہا کہ غوث اعظم کی نیاز کرا دینا۔ اب یہاں پہ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ اس نے باؤنڈیشن لگا کے بھیجے ہیں پیسے، ایک قید لگائی ہے نیاز کی، تو ظاہر سی بات ہے اب اس کے 100 روپے کی نیاز ہی کرانی پڑے گی، دوسرے کام میں نہیں لے سکتے۔ اب دوسری چیز یہ ہے کہ بھیجنے والے نے بھیجے 100 روپے نیاز کرانے کے لیے، لیکن اب کیونکہ اگر وہ جوائن بٹن کے ذریعے سے بھیجے گا، چاہے وہ مہینے کے حساب سے بھیجے کہ ہر 11ویں میں بھیجے یا جیسے بھی، تو میرے پاس تو 100 نہیں آئیں گے نا، میرے پاس تو صرف 60 روپے آئیں گے، تو اب اگر مجھے 100 کی نیاز کرانی پڑے گی تو یا تو 40 روپے اپنے پاس سے ڈالنے پڑیں گے، یا تو اسے پھر بتانا پڑے گا کہ آپ 100 بھیج دو 40۔ اس طرح اگر اسے 100 کی نیاز کرانی ہے تو وہ 140 بھیجے گا، تو یہ تو نقصان ہی ہے بندے کا کہ وہ بیکار میں 40 روپے یوٹیوب والوں کو فضول میں دے رہا ہے، تو اس لیے یہ کوئی اچھا آپشن مجھے نہیں لگا۔ وہ اسی لیے کہ بس مومن کا مال بیکار میں یہودی کھائیں، تو یہ چیز اس سے بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے، بے وجہ نفع نہیں دینا چاہیے، سیدھا سا خلاصہ یہ ہے کہ بے وجہ کا نفع نہیں پہنچانا چاہیے۔ تو اسی لیے ایک جو ہے نا ڈسیبل کر دیا کہ اس کے اندر بھیجنے والا کسی سالے ثواب کے لیے بھیج رہا ہے تو وہ اماؤنٹ بھی پورا نہیں آ رہا۔ اچھا، اب اس کی دوسری میجر وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو اس کا اماؤنٹ ہوتا ہے نا، یہ غالباً ڈائریکٹ جو ہے بینک اکاؤنٹ کے اندر نہیں آتا، میرے معلومات کے مطابق۔ ہو سکتا ہے کہ اب آنے لگا ہو، لیکن جب تک اسٹارٹنگ میں جوائن بٹن تھا تو اس طرح اس کا ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں نہیں آتا تھا، یہ جاتا ہے ایک ایڈسینس اکاؤنٹ کے اندر۔ گوگل کا ہی ایک اپنا اکاؤنٹ ہوتا ہے ایڈسینس اکاؤنٹ، جس کے اندر آپ یوٹیوب کی ارننگ کو جمع کرتے ہیں، یہ ایک والیٹ ہوتا ہے گوگل کا، سمجھ لو جیسے پے فون یا دوسرے اپلیکیشن میں والیٹ ہوتے ہیں، یہ ایک ویسے ہی والیٹ ہے گوگل کا۔ تو آپ جو بھی یوٹیوب سے ایڈورٹائز کا پیسہ کماتے ہو، وہ ڈالر کی شکل میں اس والیٹ میں جاتا ہے، پھر اس والیٹ میں سے جب $100 ہو جائیں گے اس وقت آٹومیٹک آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ اس میں 2-4 دن لگتے ہیں، لیکن پروسیس یہی ہوتا ہے، تو یعنی $100 تک ہونے کے بعد ہی وہ آپ کے اکاؤنٹ میں جائیں گے۔ اب بالفرض جس کے ایڈورٹائزمنٹ آن ہیں چینل پہ، ہر قسم کے ایڈورٹائزمنٹ آن ہیں، تو اس کے اس والیٹ میں جب ڈالر ڈیلی آئیں گے ایڈورٹائز سے، باقی یوٹیوب بٹن سے بھی آئیں گے، تو وہ مل جل کر جو ہے $100 ہر مہینے ہو جائیں گے، تو اس پہ تو ٹرانسفر ہو جائیں گے۔ لیکن ایسے چینل جیسے میرے جیسا چینل ہے کہ جس پہ ایڈورٹائزمنٹ آن ہی نہیں ہے، تو اس کے $100 کیسے ہوں گے اور کب ہوں گے؟ تو کیا 10 سال میں $100 ہوں گے؟ تو ایسے میں اگر بندے نے مجھے محرم کے لیے بھیجے ہوں گے پیسے کہ یہ محرم میں نیاز کرا دینا، تو یہ تو 10 سال بعد کے محرم میں میرے پاس آئیں گے پیسے، اگر یہ ایڈسینس کے ذریعے جاتے ہیں تو۔ اور اگر آپ مان لیجئے کہ ڈائریکٹ بینک اکاؤنٹ میں آتے ہیں، ویسے ایسا شاید نہیں ہے، شاید ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں، ایسا اب ہو گیا ہو، تو بھی پھر پہلا والا مسئلہ اٹکتا ہے کہ اگر ڈائریکٹ بھی آ رہے ہیں تو پورے نہیں آ رہے۔ تو اسی لیے ان سب باتوں کو دیکھتے ہوئے میں نے اس کو جو ہے نا ڈسیبل، جوائن بٹن کو واپس کر دیا کہ بیکار میں لوگ اس میں جوائن کریں یا اماؤنٹ بھیجے اور ان کا پیسہ جو ہے نا وہ بیکار میں اتنا پہنچے بھی نہ، آدھا جتنا وہ جی ایس ٹی پی ایس ٹی سی ایس ٹی میں کٹ جائے ان سب ڈراموں میں بیکار۔ اس سے بڑھیا تو وہ بندہ اتنی جتنی رقم اس میں کٹے گی کسی غریب کو صدقہ دے گا تو اس کا ثواب ان شاء اللہ تعالیٰ پائے گا۔ تو میں نے اس کو ذاتی طور سے یہ سب باتیں نوٹ کرتے ہوئے کہ کسی مسلمان کا پیسہ خراب نہ ہو ایک روپیہ بھی، میں نے اس کو جو ہے وہ ڈسیبل کر دیا۔
اب رہا یہ تو میں نے ایکسپلین کر دیا کہ اس کو ناجائز سمجھ کر میں نے نہیں کرا، بس یہی ساری باتیں تھیں جو میں نے اس کو جوائن بٹن کو ہٹا دیا. اب رہا یہ کہ دوسرے چینل نے آن کر رکھا ہے، اسلامک چینل والوں نے، تو اب ان کا ذاتی مسئلہ ہے، ان کو ہو سکتا ہے اس میں کوئی حرج نہ لگتا ہو کہ اگر آپ انہیں 100 بھیجے تو انہیں 60 ہی مل جائیں، بہت ہیں، 40 یہودیوں کو چلے جائیں، تو ان کو اگر اس میں کوئی کراہت نہیں نظر آتی تو ان کا اپنا ذاتی مسئلہ. اب میں اس میں کیا بولوں، بہرحال میں اس کو ناجائز نہیں سمجھتا، اس لیے میں نے ایکسپلین کر دیا جیسا کہ یہ لگ رہا تھا کہ باقیوں نے آن کر رکھا ہے، کیا یہ جائز ہے، اگر ہے جائز تو آپ نے کیوں نہیں کرا، تو میں نے یوں نہیں کرا جس کو میں نے ابھی اس آڈیو میں آپ کو بتا دیا. اب کسی نے کر رکھا ہے تو آپ ان سے ایک بار پوچھ لیں کہ کیا سسٹم ہوتا ہے اس کا، بینک میں آتا ہے کیا پورے پیسے آ رہے ہیں آج کل، نہیں آ رہے تو پھر وہی ساری صورتیں. باقی بندے کی اپنی اپنی تھنکنگ ہوتی ہے کہ وہ بندہ کس ردم پہ کام کرنا چاہتا ہے، کیا سوچ کے کام کرنا چاہتا ہے، کس نیت سے کام کرنا چاہتا ہے. تو مین چیز یہی ہے جو میں نے آپ کو ایکسپلین کی، تو امید آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اور چینل پہ میں نے جوائن بٹن ڈسیبل اسی لیے کر دیا، اس کی دو یہ میجر وجہ تھی جو میں نے آپ کو بتا دی. پتھر میں